السلام علیکم، اس وقت موجود ہے بلاک اے میں، اور کئی سالوں سے مدرسہ جامع القرآن کے سامنے کچرا موجود تھا جس کو جے ڈی سی صاف کروا رہی ہے. اب سے کچھ دیر میں یہ کچرا بالکل اٹھا دیا جائے گا اور یہ روڈ بالکل کلیئر کر دیا جائے گا مدرسہ کے سامنے. شکریہ.